बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे किसान साथियों, जब हम जानवर पालते हैं तो जानवर पालने के दौरान जहाँ और काफ़ी सारी मुश्किलात पेश आती हैं, वहाँ पर एक सबसे बड़ी मुश्किल जो है वो ये है कि जानवर को डायरिया लग जाता है, पतला गोबर करना शुरू कर देता है, पेचस लग जाते हैं। ख़ास तौर पे जो नौज़ायदा कटड़े बछड़े हैं उनको पेचस लग जाते हैं, गाय और भैंसों में भी ये लग जाते हैं, बकरियों में भी लग जाते हैं, भेड़ों में लग जाते हैं। ऐसी सूरत हाल में फार्मर हज़रात जो हैं कुछ अपनी चीज़ें जो हैं देसी नुस्खे वो भी इस्तेमाल करते हैं, मेडिसिन जो है वो भी मुख्तलिफ़ किस्म की बाज़ार से ला के इस्तेमाल करते हैं। कभी कभार ऐसा हो जाता है कि जब इसकी शिद्दत ये इख्तियार कर जाते हैं, जब ख़ास तौर पे पेचों के साथ जो है वो छिछड़े आना शुरू हो जाएँ, बदबू आना शुरू हो जाए, ब्लड खून आना शुरू हो जाए, तो ऐसी सूरत हाल में डॉक्टर की ज़रूरत पड़ जाती है। बाज़ औक़ात डॉक्टर अवेलेबल नहीं होते या आप डॉक्टर को नहीं बुलाना चाहते, तो आज आपके साथ बहुत ही अहम तरीन जो है वो प्रोडक्ट जो शेयर करूँगा आपके साथ में, जिसमें डॉक्टर की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी और इंजेक्शन की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इस प्रोडक्ट के अंदर हर चीज़ वो मौजूद है जो कि पेशों के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है, चाहे वो डॉक्टर खुद भी आके लगाएं या इंजेक्शन की सूरत में भी लगाएं। आपके साथ जब कोई वीडियो में शेयर करता हूं तो वो अपने तजर्बे के लिहाज से जो आपके लिए बेस्ट है वो आपके साथ मैं शेयर करता हूं, क्योंकि मार्केट में ये चीज़ें ऑलरेडी मौजूद हैं। आप इनको ला के इस्तेमाल कर सकते हैं और इससे बेनिफिट ले सकते हैं। अपने डेरे पे भी इसको अपने घर पे या फार्म पे ला के रख सकते हैं। कभी आपको ज़रूरत पड़ जाए तो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। ये प्रोडक्ट कौन सी है, इसके अंदर कौन कौन सी ऐसी चीज़ें मौजूद हैं जो कि पेशों को मुकम्मल तौर पे ख़त्म करती हैं, तो चलते हैं वीडियो अगले इसकी तरफ। मैं हूं डॉक्टर आरिफ, आप देख रहे हैं लाइफस्टाइल हेल्थ चैनल। हमारी आज की जो प्रोडक्ट है ये है नो स्कोर। नो स्कोर प्रोडक्ट जो है इसको नवान फार्मास्यूटिकल जो है वो बनाते हैं और ये काफ़ी अरसे से मार्केट में है, लेकिन आज इसका मुकम्मल जो है रिव्यू, इसके अंदर क्या क्या चीज़ें मौजूद हैं, इसकी खुराक कितनी है, ये इसको मैंने थंबनेल में लिखा हुआ कि ये बहुत ज़्यादा सस्ती है। सस्ती ये कैसी है वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। हामला जानवर को आपने कितनी खुराक देनी है, छोटे बच्चों को आपने कितनी देनी है, और ये सस्ती कैसे है ये भी ख़ास तौर पे आपको मैं बताऊंगा। तो सबसे पहले आ जाते हैं कि नो स्कोर के बारे में कि ये प्रोडक्ट है किस लिए। ये प्रोडक्ट है जानवरों को किसी भी किस्म का अगर डायरिया लग जाता है, ख़ास तौर पर अगर इन्फेक्शन की वजह से डायरिया लग जाता है, या कुछ प्रोटोजोआ होते हैं, ख़ास तौर पे जब गाय और भैंसों या बच्चों में पेचस नहीं रुक जाते, जब आप उसका लेबॉर्ट्री में आपको मुआयना कराते हैं तो पता चलता है कि इसमें कॉक्सीडियोसिस का भी मामला आ गया है। इसके अलावा और भी 3-4 हैं, चूँकि आज का मामला सिर्फ मैं डायरिया पर फोकस है मेरा ज़्यादा। अच्छा, अब इस प्रोडक्ट के अंदर क्या है, डायरिया को जब आप पेशों को जब इलाज किया जाता है तो उसमें 3 चीज़ों का ख्याल रखा जाता है। सबसे पहले डायरिया यानी कि पेचस जो है वो उसकी वजह, किस वजह से हो रहे हैं, उस वजह को ख़त्म किया जाता है। नंबर 2, जानवरों के मैदे में जो अंतड़ियाँ मौजूद हैं जो कि डायरिया का सबब जहाँ पर बनता है, उसकी जो हरकत है वो बहुत ज़्यादा तेज़ हो जाती है। उसको रोकने के लिए, उसको कम करने के लिए, ताकि जो पखाना है जो जानवर गोबर कर रहा है वो बहुत ज़्यादा पतला है, वो ज़रा थोड़ा गाढ़ा हो जाए, सख्त हो जाए। तीसरी अहम चीज़ जो है पेचों के इलाज के लिए वो है, जब जानवरों को पेचस लगते हैं तो जानवर की मौत जो है वो कैसी होती है, वो ऐसी होती है कि जानवरों में ख़ास तौर पर सोडियम की, क्लोराइड की, पोटाशियम की, इस तरह के जो मिनरल हैं उनकी बहुत ज़्यादा की इलेक्ट्रोलाइट्स जो हम कहते हैं, इनकी जब कमी हो जाती है, जैसे कि ORS का हम इस्तेमाल करते हैं ताकि जानवरों में पानी की कमी ना हो, जानवर जो है वो मौत के मुंह में पानी की कमी की वजह से ना जाए। तो इन सब के बारे में बात करेंगे। आ जाते हैं सबसे पहले कि इसमें बैक्टीरिया जो है उसको ख़त्म करने के लिए, प्रोटोजोआ को ख़त्म करने के लिए ऐसी कौन सी 4 चीज़ें इसके अंदर मौजूद हैं। इसके अंदर मौजूद हैं 4 एंटीबायोटिक जो कि बहुत ही काबिल तरीन एंटीबायोटिक हैं। ख़ास तौर पर वो ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया के खिलाफ बहुत ज़्यादा असर रखते हैं, चूँकि बैक्टीरिया ज़्यादातर ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया जो काज करते हैं। पॉजिटिव के साथ भी होता है लेकिन नेगेटिव ज़्यादा है। तो अब एंटीबायोटिक्स कौन कौन से हैं, सबसे पहले 2 इसमें सल्फा मौजूद हैं। सल्फा जो है वो बहुत ही इसमें ड्रामेटिकली मौजूद हैं, इनके उसका असर जो है वो उसको आप जब देखेंगे वो कैसे मिक्स किए गए हैं तो आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि ये प्रोडक्ट कितनी अच्छी है। इसके अंदर सल्फर डायमेडीन मौजूद है, जिसको हर फार्मर जानता है, सल्फर डायमेडीन। दूसरा इसके अंदर मौजूद है सल्फर डायजीन। अब सल्फर डायजीन जो है ये अगर आप इंजेक्शन देखें ट्राइबरसन तो उसके अंदर भी सल्फर डायजीन मौजूद है। अब दोनों सल्फा को डालने का मकसद क्या था इसके अंदर, मैं बिल्कुल मुख्तसर आपके साथ शेयर कर रहा हूँ इसको। जो सल्फा डायमेडीन है इसका असर जो है, इसको हम कहते हैं लॉन्ग एक्टिंग सल्फा, यानी कि ये कम से कम 24 घंटों के लिए जिस्म के अंदर मौजूद रहता है, आहिस्ता से ये एब्जॉर्ब होकर अपना काम करता रहता है। लेकिन अभी हमें एक सल्फा ऐसा भी चाहिए जो कि बहुत जल्दी असर अपना दिखाए, वो है सल्फा डायजीन। सल्फर डायजीन जो है ये बहुत जल्दी एब्जॉर्ब जज़बी हो जाता है और इसका जो एक्शन है ये थोड़ा सा कम होता है, चूँकि जब इसको इसके साथ इस्तेमाल किया, सल्फर डायमेडीन के साथ इस्तेमाल किया जाता है तो फिर ये इसका असर सल्फर डायमेडीन से थोड़ा सा कम होता है, इनकी जल्दी ये एब्जॉर्ब हो जाती है और बहुत जल्दी जरासीमों के खिलाफ ये काम अपना दिखाती है। और 24 घंटे के लिए जो सल्फर डायमेडीन है वो अपना काम दिखाता रहता है। दूसरा इसमें स्ट्रेप्टोमाइसिन मौजूद है
اور نیومائسن موجود ہے. بہترین اینٹی بائیوٹکس ہیں جو کہ فل کوریج دیتے ہیں ڈائریا کے خلاف. اگر جو بیکٹیریا یا مائکرو آرگنزم دوسرے ہیں، خاص طور پہ اگر اس میں کاکسی کی بات کروں تو ان کے خلاف بہترین اپنا رزلٹ دیتے ہیں. اب آ جاتے ہیں کہ جانور کا جو معدہ ہے، جو انتڑیاں ہیں، ان کی حرکت جو ہے وہ بہت زیادہ تیز ہو جاتی ہے. جب حرکت تیز ہوتی ہے، جس کو انٹسٹائنل موومنٹ ہم کہتے ہیں، تو پھر جانور بار بار ڈائریا پتلا پخانہ کرتا ہے. تو اب اس جانوروں کی جو انٹسٹائن ہیں، جو انتڑیاں ہیں، ان کو حفاظت دینے کے لیے تاکہ وہ جلدی سے ٹھیک ہو جائیں، تو دو چیزیں اس میں اور ایکسٹرا ڈالی گئی ہیں. وہ یہ ہے، ایک اس میں ڈالی گئی ہے پیکٹن اور دوسری کیولین. کیولین کو بھی کافی سارے ساتھی جانتے ہیں. دونوں کا کام کیا ہے، سب سے بالکل مختصر آپ کو بتاتا ہوں. جو کیولین ہے یہ چکنی مٹی ہے ایک مخصوص قسم کی، جو کہ پاکستان کے کچھ علاقوں میں پائی جاتی ہے. دوسرے زیادہ تر چائنا میں یا امریکہ سے جو ہے وہ منگوائی جاتی ہے. چونکہ اس میں ریت ہوتی ہے، اس کو بالکل پیور فارم میں اس کو لا کے انسانوں اور جانوروں میں استعمال کیا جاتا ہے. اس کا کام کیا ہے؟ اس کا کام یہ ہے کہ انتڑیوں کی حفاظت کرنا، انتڑیوں کے گرد ایک لیپ چڑھا دینا، اور جو کہ ایڈزاربنٹ کے طور پہ استعمال ہوتی ہے کہ خاص طور پہ جو بیکٹیریا یا مائکرو آرگنزم جو ہے یا زہریلے مواد جو ہیں وہ جب جانوروں کی انتڑیوں میں جاتے ہیں تو یہ ان کو جذب کر لیتے ہیں. جذب کر کے اپنے اندر اپنے ساتھ جو ہے بانڈنگ کر لیتے ہیں، جوڑ لیتے ہیں. یعنی کہ ایک طرح کا ٹریپ سسٹم ہے اس کا کہ یہ بیکٹیریا کو مزید نقصان پہنچانے نہیں دیتے. دوسرا ہمارے پاس پیکٹن ہے. پیکٹن جو ہے یہ پھلوں میں موجود ہوتا ہے. یہ کمپلیکس کاربوہائیڈریٹ ہے. جو پھل خاص طور پہ اگر میں اس کی بات کروں کینو کی چھلکوں میں اور جو سیب کے چھلکے ہیں ان کے اندر جو ہے یہ مخصوص طور پر یہ پایا جاتا ہے. پیکٹن وہاں سے یہ حاصل کیا جاتا ہے. پاؤڈر فارم میں یہ مارکیٹ میں اویلیبل ہوتا ہے. اس کا کام کیا ہے؟ جو ہی اس کو پانی میں حل کر کے جانوروں یا انسانوں کو پلایا جاتا ہے تو یہ ایک چکنی جو طے ہے وہ بھی انتڑیوں کے اوپر چڑھا دیتا ہے. انتڑیاں جو ہیں جب ڈائریا کے دوران یا پیسوں کے دوران جب وہ زیادہ خراب ہونے لگتی ہیں تو یہ ان کو خراب نہیں ہونے دیتا، بلکہ اس کے اوپر ایک تہہ چڑھا دیتا ہے، پروٹیکٹیو جو لیئر ہے وہ چڑھا دیتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ یہ بیکٹیریا کو اور جو دوسرے مائکرو آرگنزم ہیں، دوسرے جراثیم ہیں، ان کو بھی اپنے اندر یہ ٹریپ کر لیتا ہے، پھنسا لیتا ہے، اور اس کے ساتھ وہ مزید نقصان نہیں پہنچانے دیتے. سادہ کو بتا رہا ہوں. تو اس طرح جو کیولین اور پیکٹن ہے دونوں مل کے ڈائریا کو مزید جو ہے وہ کم کرتے ہیں، اور جو ایبزارپشن ہے پانی کی اس کو تھوڑا سا کم کر کے ڈائریا جو ہے وہ اس کو تھوڑا سخت کر دیتے ہیں، گھڑا کر دیتے ہیں. یعنی کہ آہستہ آہستہ جو ہے وہ گوبر جو ہے وہ سخت ہونا شروع ہو جاتا ہے. ایک کام یہ کرتے ہیں. دوسری طرف اینٹی بائیوٹکس جو ہے وہ اس بیکٹیریا کو جس کی وجہ سے یہ ڈائریا لگا ہے یا دوسرے جراثیم جن کی وجہ سے یہ ڈائریا لگا ہے، یہ پیچز لگے ہیں، ان کو وہ کلیئر کرتے ہیں، ساتھ ہی اپنا کام کر دیتے ہیں. اس کے علاوہ اس کے اندر نمکیات بھی موجود ہیں جس کا میں پہلے ذکر کیا ہے کہ جیسا کہ نمکول کے اندر سوڈیم ہے، کلورائڈ ہے، پوٹاشیم وہ اس کے اندر موجود ہے، میگنیشیم سلفیٹ اس کے اندر موجود ہے، ساتھ کیلشیم بھی اس کے اندر جو ہے ایک فارم میں موجود ہے، جو کہ جانوروں کو بہت زیادہ انرجی اور طاقت دیتے ہیں تاکہ پتلے پیچسر کے دوران جانور جو ہے وہ زیادہ کمزور نہ ہو جائے اور خدا نہ خواستہ موت کے منہ میں نہ چلا جائے. ایک اور چیز اس کے اندر بڑی اہم ترین موجود ہے، وہ ہے گلائسین. گلائسین کے بارے میں آپ کو میں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ضرور بتاؤں گا کہ گلائسین جو ہے اس کا کام کیا ہے. ویسے تھوڑا سا بتا دیتا ہوں کہ یہ خاص طور پہ انتڑیوں کی جو سوزش ہے اس کو اس نے کم کرنا ہے، جانوروں کی جو امیونٹی ہے اس کو بڑھانا ہے بہت زیادہ اس نے، تاکہ جانور جو ہے وہ ڈائریا سے جلدی نجات پا لے. اور کچھ چیزیں ایسی ہیں جو کہ آپ کو ڈیٹیل کے ساتھ بھی بتانا بہت ضروری ہے، جیسے کہ پیکٹن ہے، کیولین ہے اور گلائسین ہے. اس کے بارے میں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو آپ کے ساتھ ضرور شیئر کریں گے. اب آ جاتے ہیں یہ سستی کیوں ہے. یہ سستی اس لیے ہے کہ اس کے اندر جو کوانٹٹی ہے اینٹی بائیوٹکس کی، کیولین کی اور پیکٹن کی اور دوسرے منرلز کی، وہ بہت زیادہ ہے. اس کے اندر ڈبل ڈالی ہوئی ہے. اب خوراک اس کی کتنی بنتی ہے؟ 1 cc جو شربت ہے یہ والا، بلکہ یہ سسپینشن ہے، یاد رکھیے کہ نو سکور جو ہے یہ سسپینشن ہے. سسپینشن کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اس کے اندر کافی ساری چیزیں ایسی ڈالی ہیں جو پانی میں مکمل حالت پذیر نہیں ہوتی، وہ نیچے بیٹھ جاتی ہیں. جب بھی آپ نے اس سیرپ کو استعمال کرنا ہے تو اس کو آپ نے ہر دفعہ ہلا لینا ہے. جہاں بھی سسپینشن کا لفظ لکھا ہو، چاہے وہ انسانوں کی میڈیسن ہو، جانوروں کی میڈیسن ہو، آپ نے اس کو اچھی طرح سے پہلے ہلا کے پھر جانوروں کو جو ہے وہ پلانی ہے، تاکہ یہ نہ ہو کہ اوپر سے پتلا پتلا پانی پی لے، اینڈ میں ساری چیزیں نیچے بیٹھی ہوں تو جانور جو ہے ریکوری کی طرف نہ آئے. تو سسپینشن ہے، چونکہ اس کے اندر کیولین جو ہے پانی میں مکمل حل نہیں ہوتی تو یہ سسپینشن کی شکل میں ہوتی ہے. تو بہتر ہے آپ اس کو اچھی طرح سے ہلا لیں. جب اس کو ہلائیں گے تو پھر یہ آسانی کے ساتھ ہل بھی جاتی ہے اور جانوروں کو آپ دے بھی سکتے ہیں. اب اس کی خوراک کی طرف آ جاتے ہیں. خوراک جو ہے 1 ml 2 kg باڈی ویٹ، یعنی کہ 1 cc نو سکور جو ہے وہ 2 کلوگرام جسمانی وزن کے لحاظ سے. مزید آپ کو میں اس کو آسان کر دوں، اگر 10 کلوگرام کا آپ کے بکری کا بچہ ہے تو اس کو 5 cc آپ نے صرف پلانی ہے.
اس طرح کٹڑے بچڑے میں اگر یہ آ جاتا ہے اس میں سکورز آ جاتی ہیں کہ ڈائریا اس میں آ جاتا ہے، تو اس کی جو خوراک بنے گی کٹڑے بچڑوں میں، اگر وہ 30 کلو کا ہے تو اس کو 15 ml جو ہے وہ صرف بنے گی۔ اس طرح گائے بھینس ہمارے پاس موجود ہے، اگر 300 کلو کی گائے اور بھینس کا وزن موجود ہے تو اس کو 150 ml جو ہے وہ پلانی ہے آپ نے۔ اب اس کی پیکنگ طرف آئے ہیں، پیکنگ جو ہے مارکیٹ میں یہ دو طرح کی ہے، آپ اپنی ضرورت کے لحاظ سے اس کو خرید سکتے ہیں۔ 100 ml جو ہے وہ ملٹی ڈوز کے اندر موجود ہے۔ 100 ml کا مطلب یہ ہے کہ چھوٹی آپ کے پاس بکریاں 1-2 موجود ہے تو آپ 100 ml کا پیکنگ جو ہے وہ مارکیٹ سے خرید سکتے ہیں۔ گائے بھینسیں اگر آپ کے پاس موجود ہیں ان میں یہ پرابلم آ گئی ہے تو پھر ظاہر ہے میڈیسن کی زیادہ ضرورت ہوتی ہے، 100 ml کا پیک مہنگا ہو جاتا ہے، تو 500 ml کا پیک بھی مارکیٹ کے اندر موجود ہے۔ باقی حاملہ جانور کا اکثر ساتھی پوچھتے ہیں، تو حاملہ جانور میں اس کو آپ آسانی کے ساتھ اور محفوظ طریقے سے اس کو محفوظ لحاظ سے اس کو استعمال کر سکتے ہیں، کوئی اس کا انشاءاللہ سائیڈ افیکٹ آپ کو ایسا نظر نہیں آئے گا۔ لیکن چونکہ جو ڈائریا ہوتا ہے یہ خود ہی جانوروں کے لیے جان لیوا ثابت ہوتا ہے، تو ظاہر ہے اس کے لیے میڈیسن تو بہت زیادہ ضروری ہے۔ یاد رکھیے کہ کچھ ڈائریا ایسے ہیں جن میں جانور جو ہے وہ بچہ بھی پھینک دیتا ہے، تو اگر شدت کہیں ڈائریا کی زیادہ ہو جاتی ہے تو پھر ضرور اپنے ڈاکٹر تک آپ اس کو رجوع کریں تاکہ پتہ چلے۔ کچھ ڈائریا ایسے ہیں پتلے گوبر جو ہیں وہ جانوروں میں کرموں کی وجہ سے بھی ہوتے ہیں، کہ جہاں بعض کا ہو سکتا ہے آپ کہیں کہ جناب اس سے تو فرق پڑا نہیں، اگر جانور جو ہے اس کے اندر کرم موجود ہیں، ملپ موجود ہیں، ان کی وجہ سے وہ پتلا گوبر کھا رہا ہے، تو کنفرم پھر آپ کو کرموں کے ملپ کی جو دوائی ہے وہ آپ کو استعمال کرنا پڑے گی۔ تو آپ کے لیے آج کی جو پروڈکٹ ہے اس کا ریویو امید کرتا ہوں کہ بہتر ہوگا آپ کے لیے۔ ابھی پھر بھی کسی قسم کا اگر اس پروڈکٹ کے بارے میں آپ کا کوئی سوال ہے تو مجھ سے آپ ضرور کمنٹ کر سکتے ہیں، آپ کو میں ضرور بتاؤں گا انشاءاللہ۔ چینل کو جو ہے وہ سبسکرائب کرنا نہ بھولیے۔ آپ کا بہت شکریہ، اللہ حافظ۔